بسم الله الرحمن الرحيم क्या ये लोग कुरान में गौर नहीं करते या इनके दिलों पर कुफल पड़े हुए हैं? الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين عزیزان گرامی السلام علیکم آج ہم قرآن مجید کے 21वें पारे اتلو ما اوحی کا خلاصہ بیان کریں گے اس میں سورہ عنکبوت کا اخیر ہے اور اس میں ارشاد ہے والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا وان اللہ لمع المحسنین وہ لوگ جو ہمارے لیے ہم سے ملنے کے لیے ہماری راہ میں جد و جہد کرتے ہیں ہم اپنی راہیں ان پہ کھولتے چلے جاتے ہیں اور اللہ تعالی احسان کرنے والوں کے تو ساتھ ساتھ ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ انسان اگر اللہ کے راستے میں چل پڑے تو لے چلنا اللہ کا کام ہے۔ فرمایا ہمارے راستے میں نکلو گے تو توفیق دینا، راستے کو آسان کرنا، نئی سے نئی راہ کھولتے چلے جانا یہ ہماری ذمہ داری ہے۔